أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له صراط المستقيم، صراط
المغضوب عليهم ولا الضالين. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا الذين آمنوا وكانوا يتقون. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. قال الله تعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد كل ذرة مئة ألف ألف وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مددگار شفیع روز شمار صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ تفضل سے بارگاہ عالیہ کی مقبول فرمائے. اپنے حبیب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں قبول فرمائے. آپ کے اعلیٰ اصحاب ازواج مطہرات جملہ پیغمبر جملہ شہداء کربلا تابعین تبع تابعین بالخصوص سیدنا مولا علی مشکوک و شاہ کرم اللہ وجہ الکریم کی بارگاہ عالیہ میں خاص طور پر حضرت فاطمہ الزہرا خاتون جنت، سیدنا امام حسن، سیدنا امام حسین، سیدنا امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ عالی میں خاص طور پر سیدنا غوث العظم فضل السمدانی پیر لاسانی قطب ربانی سیدنا شیخ محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ عالی میں خاص طور پر سیدنا خواجہ عثمان ہارونی خواجہ معین الدین چشتی ہند الولی عطا رسول کی بارگاہ میں خاص طور پر سیدنا بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں خاص طور پر
درجہ پر درجہ سلسلہ پر سلسلہ تمام بزرگان دین پر آلے اور زام ہے تعالی عالم میں خلقی بازم بادشاہ تو جا حق الارواح سلطان العلیاء سیدنا مخدوم العارفین سیدنا مخدوم علاء الدین علی حضرت صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ مقبول گرد و نواح صابر پانی اتنے بزرگان دین پر آلے اور زام آرام فرمائیں سب کی بارگاہ مقبول فرما ہم سب حاضرین پر اپنا فضل و کرم فرما ہم سب حاضرین کے عزیز و اقربا چھوٹے بڑے جتنے بھی اس دنیا سے رخصتوں کا تیری بارگاہ میں حاضر ہو چکے ہیں سب کی مغفرت فرما عذاب قبر سے نجات عطا فرما جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما الہ العالمین قرب جوار اور دور دراز سارے تمام حضرات جو جو تمنا لے کر سرکار پاک کے پاک کے دربار میں حاضر ہیں تمام جائز مقاصدوں میں کامیاب عطا فرما تمام ظاہری و باطنی پریشانی دور آمین بیماریوں سے شفا کامل عطا فرما گھروں میں امن امان عطا فرما آمین اتفاق و اتحاد عطا فرما آمین الہ العالمین ہمارے ملک میں امن امان عطا فرما آمین آپس میں اتفاق و اتحاد عطا فرما آمین سبھی حضرات دعا کیجیے ہمارے سجاد رشید شاہ مسعود اعجاز صاحب کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے مراتب کو بلند فرما اللہ تبارک و تعالیٰ ان عمر میں برکت عطا فرما گھروں میں امن امان عطا فرما آمین جماعت بندگاں حاضر شاہ دستے کرم بخشا بنظر خاص پر رحمت توجہ حکم شہن شاہ رجب آدی نظر فرما گدایا نے انصر تاپا غنی کن ایوہ المغنی کنو دے صابری بخشا یا علی الدین صابر بر عنایت کاملی لطف کن در حالمہ یا سیدی یا سیدی شمع کاشانہ فرید الدین علی الدین علی المدد فی کل حال در خفی و در جنی الہی بہتے بنی فاطمہ جبر قالیمہ کنم خاتمہ اگر دعوت امرت بنی بر قبول منو دست دعوہ بے آلی رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی شبیر محمد و علی و اصحابہ و اہل بیتہ و ازواجہ و ذریاتہ و اولیاء امتہ اجمعین برحمتک یا ارحم موسیقی